عزیزان ملت اسلامیہ، آج اسلام کی تعلیمات کیا ہے یہ مکمل طور سے ہم اغیار کو بتانے سے قاصر ہے اور وہ نہیں جانتے، لہذا جو کچھ بھی جانتے میڈیا اس کو شیئر کر رہا ہے یا پھر سنی انسنی کر رہا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جو اس کا خاص خیال رکھیں، اسی کی طرف ہماری توجہ مبذول۔ سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں، کراتے ہیں کہ ہمارا خود کا اپنا اخبار ہو، باقاعدہ مدارس قائم ہو اور اس میں ہر جہت سے دین کی تعلیمات دی جائے۔ لہذا مختلف ادیان کی لٹریچروں کی جہاں پر پڑھائی ہو رہی ہو، وہاں پر ان تک ہمارے مذہب کے تعلیمات کو اور ہمارے مذہب کی جو ہے لٹریچر کو پہنچانا ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ لیکن آج ہمارا حال یہ ہے کہ زمانہ بڑے غور سے سن رہا تھا، ہم ہی سو گئے داستان کہتے کہتے۔ آج جو سب سے آسانی کے ساتھ زندگی گزارنے کے ہنر اور اصول بتائے گا، لوگ اس کی طرف جو ہے وہ دوڑ پڑیں گے میرے دوستو، اور وہ واحد مذہب مذہب اسلام ہے۔ قرآن حکیم میں اللہ کا فرمان ہے، لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، اور میرے آقا فرماتے ہیں الدین یسر، دین آسان ہے، لہذا دین کی باتوں پر عمل کرنا بہت ہی سہل اور آسان ہے، لیکن ہم نے اس کو جو ہے اپنے آپ پر جو ہے اتنا کٹھن بنا لیا ہے کہ آج نکاح کے تصور سے بھی، شادی کے تصور سے بھی جو ہے غریب ماں باپ کے کلے جو ہے منہ کو آ جاتے ہیں، وہ پریشان ہوتے ہیں۔ جب بچی جوان ہوتی ہے، بچہ جوان ہوتا ہے، وہ پریشان ہو جاتے، کیا کیا جائے۔ یاد رکھے میرے دوستو، ماں باپ پر بچوں کے اولاد کے یہ حقوق اسلام نے نافذ کیے ہیں کہ جب بچہ پیدا ہو تو اس کا اچھا نام رکھا جائے۔ اپنی بساط بھر اگر اللہ نے نوازا ہے تو اس کا عقیقہ کریں اور اس کی طرف سے صدقہ خیرات کریں، اس کی اچھی تربیت کرے، اچھا سا نام بامانی رکھے، اور جب وہ سنے بلوغ کو پہنچے، جب وہ بالغ ہو جائے، تو اچھا خاندان اچھا رشتہ دیکھ کر کے جو ہے اس کی شادی کر دے، لڑکا ہو کہ لڑکی ہو۔ اب اگر اسطے ہونے کے باوجود بھی اگر ہم اپنے بچوں کی شادی میں ٹال مٹول کر رہے ہیں اور خدا نہ خواستہ اگر وہ گناہوں کے مرتکب ہو جائے، تو اس کی سزا ان کے ماں باپ کو دی جائے، اس کے ذمہ دار ان کے ماں باپ ہوگے کہ انہوں نے وقت رہتے اور مہلت رہتے بھی اپنے بچوں کو جو ہے کیوں نہیں سنبھالا، اور وقت پر ان کی شادی بیاہ کیوں نہیں کر دیا کہ وہ یہاں تک کہ وہ گناہوں میں مبتلا ہو گئے۔ آج ہمیں اس کی کوئی فکر نہیں ہے میرے دوست بزرگوں، اور اوپر سے یہ کہ شادیوں میں الا ماشاء اللہ، تو یہ شادی کا جو سما ہے یہ ڈائریکٹ ہماری نظروں کے سامنے نہیں آتا ہے۔ اس کے لیے تو میں یہ کہوں گا تو کچھ غلط نہ ہوگا کہ آج اگر ہمارے یہاں شادی خانہ آبادی تو سمجھو کسی کو ملازمت مل گئی۔ ملازمت ملنا آسان ہے نہیں، آج کے دور میں ملازمت ملنا گورنمنٹ کی آسان نہیں ہے۔ تو یوں سمجھو کہ اگر ہمارے یہاں شادی آئی ہے تو یوں سمجھو کہ بہت دور سے صاحب چل کر کے آئے ہیں۔ پہلے تو ہم رشتہ جو طے کرتے ہیں، ابھی جو ہے وہ اخباروں میں ایڈورٹائز دیا جاتا ہے کہ اب رشتہ طے کرنا ہے، تو لوگ اس سے تلاش کرنے والے الگ ہیں اور وہ اس طریقے سے اس کو کھانے کمانے کا ذریعہ بنائے ہوئے ہیں کہ رشتہ تلاش کر دوں گا تو تم بھی کچھ کمیشن دے دینا، اور تم بھی لڑکے والے بھی دے دینا، لڑکی والے بھی دے دینا۔ پہلے ہمارے یہاں پر جو رشتے ہیں وہ خاندان کے بزرگ لوگ کیا کرتے تھے، وہی طے کیا کرتے تھے، بات چیت ہوئی کرتے تھے۔ لیکن اب جو ہے اور رشتے لگانے کا جو ایک آفس ہوتا ہے، اگر کوئی پیسے دینے نہیں لیتا ہے تو بڑی اچھی بات ہے، لیکن اکثریت تو لینے والوں کی ہے میرے دوستو۔ پھر وہاں سے بات طے ہوتی ہے کہ رشتہ کیا جائے گا۔ آج ہم مال و دولت کو دیکھتے ہیں، جاؤ حشم کو دیکھتے ہیں، اور پھر ہوتا یہ ہے کہ بعد میں صاحب خانہ وہ نئے رشتے دار ہم کو جو ہے اپنے گھر میں جوتوں پاس کھڑے رہنے کے لیے بھی جو ہے جگہ نہیں دیتے ہیں، آئے کدھر آئے ادھر چلے جائے، آپ ہمارے پاس وقت نہیں، ان کو کھانا کھلا دو، چائے پلا دو، ہم جا رہے ہیں۔ کہا صاحب آپ کی بچی کے لیے بہت اچھا رشتہ لایا ہوں، بچی آپ کی راج کرے گی، راج خوشحالی کی زندگی گزارے گی۔ کیسا رشتہ لایا ہوں؟ پوچھتے کیا ہو؟ لڑکے کی جو ہے باپ کی جو ہے شراب کی دکان ہے بہت بڑی، بیئر بار ہے اس کا فلاں جگہ پر ہائی وے کے کنارے، کوئی ٹینشن نہیں آپ کی بچی کو،
ایسے رشتے لے کر کے لوگ ہمارے گھروں پر آ رہے ہیں اور ہم بھی جو ہے آ کے ملک کہ چلو اچھی بات ہے, لڑکیوں کو ٹینشن نہیں ہے. اور جب ہم اس بات پر مسجد کے خطیب بیان کرتے ہیں یا اپنے امام رہنمائی کرتے تو ہم ان کو برا بھلا کرنے لگ جاتے کہ حضرت کیا آپ کہہ رہے ہیں, اب دنیا میں سبھی چل رہا ہے اور فلانا دیکھو ہم ہی کو کیا کہہ رہے ہو, کوئی بات نہیں ہے آپ اس کو کہہ رہے ہو, تو حاجی صاحب ہے بےچارے, حالانکہ ان کا شراب کا ہوٹل ہے لیکن وہ حاجی صاحب ہے, پنج وقت نمازی ہے, وہ صرف کاؤنٹر پہ جا کر کے بیٹھے ہیں, کبھی انہوں نے آج تک گلاس کو بھی ہاتھ نہیں لگایا. تو بولو, کہہ دو کہ جائز ہو گیا, کہہ دو کوئی اچھا رشتہ ہے. اور اس سے بھی دو قدم آگے بڑھے, لڑکا گورنمنٹ کی نوکری سے ہے, آپ بالکل ہاں کر دیں تو سنا ہے کہ وہ دیوبندی ہے, مذہب بد مذہب ہے, تاکہ اس سے کیا ہوتا ہے, ایسا کچھ نہیں ہے, وہ افواہ ہے. لڑکا تو سننی ہے, ارے وہ تو دیوبندی کے نماز پڑھتا ہے, اب پڑھتا ہوگا, اب اتنا کیا باریکی تم دیکھ رہے ہو, اچھا رشتہ ہے دے دو کر دو, یہ بھی ہو رہا ہے. پھر امام صاحب کی گردن پر تلوار کہ نکاح پڑھائے تو آپ ہی پڑھائے, ہماری تمنا ہے کہ آپ سے نکاح پڑھائے. جب الدار مولانا میں ایک بار تبھی ہوا, مولانا حامد رضا صاحب تھے وہاں پر, انہوں نے نکاح پڑھانے کے لیے جب دولہے سے کہا کہ چلو بیٹھے اسٹیج پر, کہا کہ پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. دولہا کہتا میں نہیں یہ نہیں پڑھوں گا. کہا کیوں؟ کہ نکاح میں یہ پڑھنا کیا ضروری ہے, کہ فرض ہے, کہ واجب ہے, کہ شرط ہے کیا؟ کہا کچھ نہیں ہے لیکن درود پڑھنا کی غلط بات ہے, پڑھو. کہا کہ نہیں میں نہیں پڑھوں گا. امام صاحب بھاپ گئے, تو کہا کہ نہیں پڑھے گا تو تم کون سے مکتب الفکر سے تعلق رکھتے ہو؟ تو کہا کہ میں اہل حدیث. اہل حدیث تو کہا اہل حدیث کا ہم نکاح نہیں پڑھاتے. وہ امام صاحب کھڑے ہو گئے, واپس روم میں آ گئے, بھاگ دوڑ مچ گئی. پنچ نے کہا حضرت آپ نے یہ کیا گزب کر دیا, اسٹیج پہ چلے آئے اتر کے, یہ کیا گزب کر دیا, کیوں نہیں پڑھا دیتے؟ کہا کہ نہیں پڑھاؤ گا, تمہارے گاؤں کے جو تم جس کو سب سے بڑا عالم مانتے ہو یا جس کو جو بھی مانتے ہو ان کو لاؤ, بلا کر کے میں ان سے گفتگو کروں گا. اس نے کہا کہ جاؤ سید صاحب کو بلا کر کے لاؤ. میں گیا وہاں پر, کیا بات ہے؟ کہا کہ دیکھو حضرت یہ نکاح پڑھانے کے نہیں کرے. بولے کہ وہ اہل حدیث ہے, کیا ہے یہ سب جھنجھٹ میں کائے کو پڑھنے کا, تمہارا ہدیہ تم کو مل رہا نا. اللہ اکبر, معاذ اللہ رب العالمین, آپ کون سی دنیا میں ہیں, کہاں ہیں آپ؟ ارے یہ تو متفقہ فیصلہ اہل سنت و جماعت کا اور ہمارے اکابرین کا, سرکار اعلی حضرت کا, مفتی اعظم ہند کا اور ہر سنی عالم دین کا یہ موقع ہے, چاہے وہ اشرفی ہو, رضوی ہو, قادری ہو, سہروردی ہو, چاہے جو بھی ہو, جسی بھی پیر سے اس کا, جسی بھی خانقاہ سے اس کا تعلق ہو, سب کا یہی موقف ہے کہ بد مذہب سے سنی لڑکی یا بد مذہب سے سنی لڑکے کا نکاح ہو نہیں سکتا ہے. دیکھو حضرات تم تو جھگڑے ہو گئے, ہمارے محلے میں وہ رہتے ہیں, ان کا تو نکاح پڑھانا ہی پڑے گا. میں نے کہا تمہارے محلے میں رہنے کے لیے کل کو بوہری آ جائے گا تو نکاح تو پڑھانا ہی پڑے گا, ہمارے محلے میں بوہری رہتے ہیں تو نماز پڑھنے کے لیے یہ تمہارے جو امام صاحب کے چاہنے والے آج جمعہ مڑ کے آج نماز پڑھنے کے لیے وہ تو ملک لی جاتے ہیں, اور آج کیا امام صاحب پر اتنا پیار آیا تھا, نہیں نکاح ہمارے حضرت ہی پڑھائے گے. یہ مسجد سننی, یہاں کی ٹرسٹی سننی, یہ محلہ سننی, امام سننی, یہاں کے مراسم اہل سنت و جماعت مسئلہ کے اعلیٰ حضرت کے مطابق اور موافق ہے تو یہاں پر کسی دیوبندی کا نکاح نہیں پڑھایا جائے گا. تو کہ حضرت بھی تو جھگڑے ہو گئے. تو کہ جھگڑے ہو گئے تو تمہارے لیے کیا ہم لعنت کرتا ہوں گلے میں اپنے ڈال, ایسا بھی ہوتا ہے, وہاں ہوا ہے سبھی کے لیے انٹیمیشن ہے, کوئی محلے والا اپنے امام پر دباؤ نہ ڈالے کہ دیوبندی کا نکاح تم کو پڑھانا ہی پڑے گا, نہیں پڑھائے گا تو نکلنا پڑے گا. آج اگر تو امام قسم کھا لے کہ میں اپنی مسجد سے نکلوں گا نہیں, پگار کم ہو تو کم ہو, تنخواہ وقت پر نہ بھی ہو تو میں مکمل امامت کے فرائض انجام دوں گا, دکھ میں سکھ میں لوگوں کے ساتھ رہوں گا. اگر کہے کہ امام ایسے نہیں نکلتا ہے, دو طریقے ہیں اس کو نکالنے کے. کیا وہ دیوبندی مرا تو کہا نماز پڑھا, اور کبھی دیوبندی آ تو کہا نکاح پڑھا, نہیں پڑھایا تو گیا کام میں سے. تو امام کہتے کہ میں نے ہتھیار ڈال دیا, چاہا تو یہی تھا کہ جنازہ نکلے گا, لیکن اب کیا کرے, چھوڑ دیا امامت کی فرائض کو, کہا میں نکل جاؤں گا لیکن دیوبندی کا جنازہ یا نماز نہیں پڑھاؤں گا. تو آج اہل سنت کے اماموں پر, دھرنگاؤں کی سرزمین پر بھی یہ دباؤ آ رہا ہے میرے دوست بزرگوں کہ وہ جانتے بوجھتے دیوبندی کو نکاح پڑھا دے, اور نہیں پڑھایا تو پھر ان کو امامت سے ہاتھ دھونا پڑے گا. تو آپ آج اپنے اطراف میں آپ دیکھ لیں کہ آپ نے دیوبندی وہابیوں سے رشتہ تو نہیں جوڑ دیا اپنی بچی کا. اگر ایسا ہے تو امام صاحب کو گھسیٹنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ لعنت کا توق آپ کے گلے میں پڑے تو آپ بخوشی جائے, ہم نے تو ہر ممکن رہنمائی آپ کی کر دی ہے, لیکن اس کی طرف کسی کی توجہ نہیں ہے. مالدار ہے صاحب, گورنمنٹ کی سروس سے نوکری پر ہے,
دے کیوں نہیں دیتے؟ اور کبھی کے تو ایسا ہوتا ہے کہ چلیے مولانا احمد رضا نکاح پڑھانے کے لیے، مولانا کہتے کہ بھائی سنی تو ہے نا، سنی ہے بالکل ٹناٹن سنی ہے، ایسا تو میرے ساتھ بھی ہوا ہے آپ کو معلوم ہے، ٹناٹن سنی ہے۔ کیسے ٹناٹن سنی ہے؟ جب وہاں پر جا کر کے دیکھا تو کالے پیلے چہرے نظر آ رہے ہیں، چہروں پر جھائیا اڑ رہی ہے، 12 بج رہے ہیں، یار یہ کون ہے، ادھر آؤ، یہ کون ہے، یہ دولہے کا باپ ہے، یہ تو دیوبندی لگ رہا ہے، وہ دیو جماعت کے امیر ہے وہ، لیکن آپ ٹینشن مت لو حضرت، لڑکا ٹناٹن سننی ہے۔ اور وہ صاحب کون ہے، وہ اونچے سے، وہ دولہے کا بڑا بھائی ہے، ابھی 40 دن کی جماعت سے واپس آیا ہے، یار یہ کیا معاملہ، اور وہ چھوڑو ان کو، پر اپنا لڑکا جو ہے وہ ٹناٹن سننی ہے، اور وہ فلا جو ہے وہ دولہے کا بہن بھائی ہے، اور وہ یہ سب لوگ کون ہے، یہ سب ایسے ہیں، لیکن لڑکا ٹناٹن سننی، ٹناٹن سننی کیسے ہو سکتا ہے؟ اپنی برات میں سب کرو کو لے کر کے آ جائے، وہ ٹناٹن سننی کیسے ہو سکتا ہے میرے دوستوں بزرگوں؟ آپ بتائے، یہ کوئی کسی کے گھر کا اپنا مسئلہ نہیں ہے کہ بریلی شریف سے ہمارے نام پر منی آڈر آ رہی ہے، ہم کو تو پیسے ملے گے تو اچھا ہی لگے گا، لیکن یاد رکھیے مسئلہ نکلا ہے تو آپ کو بتاؤ، تین باتیں ہیں اس میں، اس مسئلے میں، اگر آپ نے یہ جانتے بوجھتے کہ دیوبندی وہاں بھی ہے اور اس سے نکاح پڑھانا جائز بھی ہے، کون کہتا ہے کہ نکاح نہیں ہوگا، ہوتا ہے یار، پڑھاؤ ہو جاتا ہے، ایسا مولوی کے جھگڑے پڑھاؤ، اگر یہ نظریے رکھتے ہوئے آپ نے نکاح پڑھا دیا تو پھر آپ پر توبہ، تجدید ایمان، تجدید نکاح، تجدید بیعت سب کچھ لازم ہے۔ اگر آپ نے اس نظریے کے ساتھ نکاح پڑھایا کہ لڑکا تو دیوبندی وہاں بھی ہے لیکن اب کیا کروں، نہیں پڑھاؤ گا تو لوگ یار میرے کو مسجد سے نکال دیں گے، اکثر ایسا ہوتا بھی ہے، ابھی نہیں پڑھاؤ گا تو کیا کرو گے یار، لوگ میرے کو نکال دیں گے یہاں سے، پھر امامت کا مسئلہ ہے، اب ہوتا تو نہیں یار، وہ تو کھر رہا ہے ایک نمبر، مطلب کیا کریں، چند پڑھا دو، اگر یہ جان کے پڑھایا تو وہ اس نے زنا کی دلالی کی، یہ حرام ہے، لہذا مجمع عام کے سامنے وہ توبہ کرے اور نکاح پڑھانے کے جو پیسے لیے وہ بھی واپس کرے، اور فریقین سے کہے یہ جو میں نے نکاح پڑھایا ہے یہ نکاح باطل ہے، نکاح ہوا ہی نہیں ہے، اور اگر اس کو معلوم نہیں ہے، اس نے سنی جان کے پڑھایا کہ سنی ہے، معلوم ہوا کہ سنی ہے، ایسا پڑھا دیا، ہمارے علماء فرماتے ہیں مفتیان کرام کہ اس آدمی صرف توبہ، آدمی کو توبہ کرے اور جس کے یہاں نکاح پڑھایا تھا ان کے خاندان، ان کے گھر کے لوگوں کو بلا کرتا ہے کہ یہ نکاح ہوا تھا، یہ نکاح نہیں ہوا ہے، اور یہ آپ کے نکاح پڑھانے کا پیسہ بھی لو، نکاح نہیں ہوا ہے، یہ نکاح جو ہے ہوا نہیں ہے منعقد، تو وہ آدمی دو چار لوگوں کے سامنے بھی توبہ کر لے، تنہائی میں بھی توبہ کر لے، اس کا شدید بائیکاٹ کر دے، تو بس اس کے لیے اتنا ہی حکم ہے۔ آج ہمارے درمیان اس بات پر کوئی توجہ دینے کو تیار نہیں ہے میرے دوستو، ایک شخص بات نکاح کی ہے، میں نے تو یہ سوچا تھا کہ اول وقت میں آ کر کے ڈیٹیل باتیں آپ کو سناؤں گا، لیکن آپ جو ہے لے کر ہی مجھے اتنی دیر سے آئے، اور آپ جانتے ہیں کہ میں جو ہے رٹی رٹائی بات بیان کرنے کا عادی نہیں ہوں، حالات حاضرہ پر میں اپنی گفتگو کرنے کا عادی ہوں میرے دوستو، بہت کچھ بتانے اور سنانے کی نیت سے میں حاضر ہونے کی ہوا تھا، لیکن وقت اتنا گزر گیا تھا، اب یہ بات نکلی تو یہ بھی سنتے آپ چلے، بھلے ہمارا موضوع ادھورا چھوٹ جائے لیکن سن آپ ضرور لیجئے۔ ایک شخص میرے پاس آیا اور کہنے لگا کہ حضرت آج جو ہے وہ شب جمعہ ہے، کل جمعہ کی جمعہ ہے اور جمعہ کا دن ہے، کل آپ کو جو ہے قریش محلے میں نکاح پڑھانا ہے، اور ہماری تمنا ہے کہ سید زادے ہماری جو ہے بچے کا نکاح پڑھائے گا، بڑی اچھی بات ہے، لیکن بتاؤ برات کہاں سے آئی ہے؟ برات جو ہے وہ فیض پور سے آئی، فیض پور سے آئی تو پھر تو کالا ہی کالا ہے، وہ تو خرابی خرابی ہے، تو کہا کہ ارے کیا ہوا اسے، کہ تمہیں کام کر، تم پہلے معلوم کر لے مجھے، بتاؤ کہ لڑکا سنی ہے کہ دیوبندی ہے، کیا ہے پہلے بتاؤ، سنی ہوگا تبھی میں نکاح پڑھانے کے لیے آؤں گا، اور کیا حضرت تو سننی جو ہوگا، نہیں بھی ہوا تو کیا ٹینشن لے رہے آپ، آپ کا نظرانہ دلانا میرے ذمہ، کمال کے آدمی ہو آپ، نکاح جب ان کا میں پڑھا نہیں سکتا ہوں، ان کا نکاح پڑھانا جائز نہیں ہے اور آپ نظرانے کی بات کر رہے ہیں، ارے یار کمال کر رہے ہیں آپ، نکاح پڑھانا جائز نہیں ہے، ایسی کیسی باتیں آپ کر رہے ہیں حضرت، ارے یار آپ کے نہیں آئے دھرن گاؤں میں، الحمدللہ یہ ہمارے بزرگوں کا سجایا سوارا ہوا گلشن ہے، اور اس میں یہ ببول کہاں سے آ رہے ہیں، یہ کاٹے اور یہ گوخرو کہاں سے اگ رہے پیدا ہو رہے، ہم کو تو تعجب ہو رہا ہے، ایک مسئلہ وہاں پر، ایک مسئلہ یہاں پر، میں نے کہا کیسے کہ یار آپ بات کر رہے ہیں نکاح کیسے ہو سکتا ہے، کہا نہیں آپ بتائیں کہ نکاح کیوں نہیں ہو سکتا، وہ بد مذہب ہے، ان کے عقائد باطل ہے، گستاخانہ عقائد رکھتے ہیں، وہ گستاخ رسول ہے، گستاخ انبیاء اولیاء خدا کے بھی گستاخ ہے، لہٰذا ان سے نکاح نہیں، تو کہا اچھی اتنی باتیں آپ بتا رہے ہیں، اب آپ مجھے یہ بتاؤ
کہ اب کل بارات آنے والے ہیں, اب رات میں تو مانڈے پک رہے ہیں, آپ ہم کو کیا مشورہ دیں گے؟ حضرت بتاؤ, آپ کہہ رہے کہ نکاح نہیں پا سکتے ہیں, ہو نہیں سکتا ہے. تو میں نے کہا کہ ہو نہیں سکتا ہے, آپ کسی بھی سننے عالم کے پاس چلے جائے, نکاح نہیں ہو سکتا ہے. اس وقت میں نے کہا کہ دیکھیے آپ, خانقاہ شریف والے ہم سے اختلاف رکھتے کسی مسئلے میں, اگر آپ کو لگتا ہے تو آپ ان کے پاس بھی جا کر کے آزما کر کے دیکھ لیں کہ نکاح ہوگا, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, جا کر کے آپ دیکھ لیں. تو کہا کوئی بات نہیں, ہمارے مسجد کے امام صاحب زندہ باد ہو پڑھا دیں گے, میں تو آپ سید زادی اس لیے آپ کے پاس آیا تھا. کہ کیا بات ہے بھائی, ہم تو ڈوبے سنم, تم کو بھی لے کے ڈوبیں گے. تو کہا آپ مجھے یہ بتائیے کہ اب مانڈے پک رہے ہیں, اب کل کا ہم نے کیا کرنا, مشورہ دیجئے آپ کیا کرنا ہم نے. میں نے کہا میرا مشورہ قبول کرو گے آپ؟ تو کہا کریں گے, بتائیے آپ. میں نے کہا ان کو فون کر کے بول دو کہ تم ادھر ہم ادھر, اور یہی سے کوئی لڑکا چن لو, نکاح کر لو. کہا کیا کمال کرتے سید صاحب آپ, ایسے کیسے ہو سکتا ہے, وہاں بارات نکلنے کی تیاری ہو رہی اور آپ کریں گے تم ادھر ادھر, یہ کوئی مسئلہ ہے؟ میں نے کہا بھائی دیکھو, غلطی آپ کی ہے, آپ جا رہے تھے جلگاؤ, آپ کو جانا تھا جلگاؤ, لیکن آپ چلے گئے دھلیا روڈ پر. دھلیا روڈ پر آپ چلے, دھلیے سے بھی آپ ہو گئے للن کی پہاڑی بھی آپ نے جو ہے عبور کر لی, ٹول ناکے سے بھی آپ آگے نکل گئے, اور چلے جا رہے جھڑگے کے بھی آپ آگے چلے گئے. اور کہا یار کسی کو پوچھ لو یار. تو کہا صاحب رکو, یہ دھلیا اب یہ جلگاؤ یہاں سے کتنا دور ہے؟ جلگاؤ ادھر کتنا جلگاؤ, ہاں یہ جلگاؤ کتنے دور ہے؟ ہم کو تو بتانے والے بتایا کہ 3 گھنٹے میں پہنچ جاؤ گے, لیکن ابھی تک جلگاؤ آ نہیں رہا. پاگل ہوئے کہ آپ؟ جلگاؤ تھوڑی ہے, مالیگاؤں آنے والا ہے. مالیگاؤں آنے والا ہے, کیا بات کر رہے ہو, ہم کو تو جلگاؤ جانا ہے. تو جلگاؤ پیچھے چھوڑ کر کے آئے, جانے کتنے؟ جانے کو 4 گھنٹے لگیں گے. کیا کچھ بھی باتیں کر رہے ہیں آپ, 4 گھنٹے لگیں گے جلگاؤ جانے کو؟ ارے اتنی دیر سے ہم سفر کر رہے ہیں, آپ کچھ بھی باتیں کر رہے ہیں. تو کہا کہ اس میں میرا کیا قصور ہے, اس سے جلدی پہنچنا چاہتا, جیسے ممکن ہو پہنچ جاؤ, آپ جاؤ جلگاؤ کا راستہ ادھر ہے. تو کیا اس راستے بتانے والے کی غلطی ہے؟ آپ تو پہلے ہی راستہ الٹا الٹا چل کر کے آئے ہو, اور ہم سے کہتے کہ بولو اب اتنا پھٹا ہے کہاں سے سیا جائے, خرابی تو آپ کی ہے. میرے کہا وہ سچا, کوئی بات نہیں حضرت, میں دیکھوں گا نا, کبھی نہ کبھی تو آپ دیوبندی کا نکاح پڑھائیں گے نا, جب تم کو بولوں گا میں. کہ ٹھیک ہے دیکھ لینا بھائی اگر پڑھاؤں گا. وہ نکل کر کے سلمان حافظ جی کے پاس گیا تو کہا کہ آپ سید صاحب پاس گئے؟ کہا انہوں نے کہا کہ نہیں, تو کہا ہم بھی نہیں پڑھائیں گے. قاری شانوالدین صاحب کے پاس گئے تو کہا کہ گئے تھے کہ ارے یار وہ کہہ رہے کہ نکاح نہیں ہو سکتا ہے, کیا کچھ ہی باتیں کرتے. کہا بھائی سنو, میں بھی نہیں پڑھا سکتا ہوں, آپ احمد مولانا کے پاس بھی مت جانا, وہ بھی نہیں بولے گی. کیا بات کرتے. پھر انہوں نے کیا کیا, کالو بلا کو بلا کر کے لایا, وہ کالو بلا نے نکاح ان کا پڑھایا. تو یہ بات ہے میرے دوست بزرگو, وہ شخص ہم کو تاویل کرتا ہے کہ کیسے نکاح نہیں. اب آپ کہیں گے ہماری بچی غریب ہے نکاح, اور اس کا پیغام ہی نہیں آ رہا تو ہم نے کیا کرنا. میں نے کہا آپ امریکہ میں رہتے ہو, امریکہ میں آپ رہتے ہو, کوئی مسلمان کا پیغام اپنی بچی کے لیے آپ کا نہیں آیا, تو کیا کہوں گے انگریز کے ساتھ نکاح پڑھا لیں گے اپنی بچی کا؟ کہ جاؤ مسلمان تو نہیں آئے, تو جاؤ انگریز لے کر کے جاؤ. حضرت خوشحال رکھ رہا ہے, بلڈنگ ہے ان کی, کوئی نک میں دکھ نہیں میری بیٹی, یہ کہوں گے؟ نہیں ایسا نہیں کہیں. پھر کیا کہوں گے؟ انتظار کرو, اگر آیا تو فبیا, نہیں آیا تو پھر اللہ کی مصلحت جانو. کہا آپ یہ کہہ رہے جن کے نکاح ہو گئے انہوں نے کیا کرنا؟ میں نے کہا جن کے نکاح ہو گئے انہوں نے اپنی بچے کو بٹھا لینا گھر پر. کہا چار چار بچوں کے ساتھ؟ کہا بٹھا لینا. یہ تو بہت کٹھن مسئلہ ہے, ان سلجھا مسئلہ. میں کہا بالکل 2 منٹ میں آپ کو سلجھاؤں گا مسئلہ. کیسے سلجھاؤ گے؟ میں نے کہا کہ آپ کے بچوں کو, آپ اپنی بچی کو لے کر کے آ جائیں اور نواسا نواسی کو بھی آ سنبھالے گا. کیسے باتیں کر رہے ہیں, ہم کیسے سنبھالیں گے؟ تو میں نے کہا کہ آپ کا داماد ایکسیڈنٹ میں مر گیا, آپ کی بیٹی کو کون سنبھالے گا؟ تو کہا کہ ہم سنبھالیں گے. آپ کیسے سنبھالیں گے؟ تو آپ کے داماد نے آپ کی بیٹی کو طلاق دے دیا, طلاق مغلظہ دے دیا, آپ کون سنبھالے گا؟ ہم ہی سنبھالیں گے. اسے سمجھنا, سنبھالو, ایک دم آسان ہے میرے دوست بزرگو, ان کے عقائد باطل ہے. لہذا ان کے ساتھ کسی بھی سنی بچے کا, سنی لڑکے کا, سنی آدمی کا اور سنی عورت کا نکاح کسی بھی صورت میں نہیں ہو سکتا ہے. جتنے بھی باطل مذہب ہے, جتنے بھی بد مذہب ہے, ان کے ساتھ نہیں ہو سکتا ہے. اب آئے اصل موضوع کی طرف. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ نکاح کا یہ جو سما ہے ڈائریکٹ ہمارے سامنے بن کر نہیں آ جاتا ہے, پہلے رشتہ طے ہوتا ہے. 10 لوگ آپ کے آتے ہیں, 10 لوگ اپنے جاتے ہیں, بات ہوتی ہے. کہا دیکھو ایسا کریں گے, پھر ہم کو لڑکی پسند ہے, ہم کو بھی لڑکا پسند ہے. نہیں نہیں یہاں مت بولو, تم آؤ ہمارا گھر دار دیکھنے کو آؤ نا, تم وہاں پر یہیں سے کیا بول رہے, آؤ وہاں پر. سچ ٹھیک ہے. تو آپ جو ہے چھوٹا ہاتھی بھر کر گئے تھے, تو وہ بھی ٹیمپو بھر کر کے آپ کے یہاں پر آئے. کہا اچھا ہے, یہ باجو والا بھی آپ کا ہے کیا؟ کہنے نہیں یہ باجو والا ہمارا نہیں, یہ جگہ پڑی ہماری بھی بتانے والے ہیں, یہ جو بچے کی شادی ہوگی اس کے ہاتھ ہی بنائیں گے وہ گھر. اچھا کرے آپ کا. تو کہا کہ پھر آپ اپنوں کو ہاتھ میں پیسے دینے کا ہے؟ بولے ابھی کیا دے رہے یار ہاتھ میں پیسے, دھوم دھام سے کریں گے ابھی, ذرا عید ہندو عید کے بعد پھر ہاتھ میں پیسے دیں گے.
ईद के बाद हाथ में पैसे देने के लिए तुम भी दस आओ, तुम भी दस आओ, बहनें भी आएंगी, बहनोई भी आएंगे, फूफा भी आएंगे, फूफी भी आएंगे, ये जमघटा वहां पर जमा हो जाएगा। फिर उसके बाद हाथ में पैसे देने की बात हो गई, फिर आगे बोले तारीख पकड़ लो मंगनी की, फिर एक साल के बाद मंगनी की तारीख हुई, फिर बीच में नाना का इंतकाल, बोले कैंसल तारीख, नाना का इंतकाल हो गया, देखेंगे बाद में, घर में इंतकाल होगा, मंगनी करेंगे अच्छा लगेगा, फिर इंतकाल हुआ, फिर आधा साल गुजर गया, फिर बोले जो तारीख तुम फोन पे बोल दो मत, नहीं नहीं ऐसा कैसे चलेगा यार, आप आओ यहाँ पर, आप आओ, दस लोग हम भी आएंगे, दस लोग आप भी आएंगे, फिर जो है खाना बनेगा, डेग पकेंगी, फिर जो है वो मंगनी की तारीख तय होगी। हमने कहा कि यार मंगनी का कहीं नामो निशान दूर दूर तक नहीं, कि वो मंगनी का झमेला क्यों डालते हो, तुम गरीब हो, बीसी काटते हो, गट निकालते हो, और फिर कहते हो कि नहीं हजरत हम तो धूमधाम से करेंगे। हमारे लोग क्या कर रहे हैं आप जानते हैं, फोकी खोरी कर रहे हैं, ये पड़ोसी है, पड़ोसी से बात नहीं कर रहे, उसके तो मैं ऐसी धूम से शादी करूंगा वो देखते रह जाएगा। अरे यार मुझे तो लगा था मेरे पास आएगा मदद मांगने के लिए, मैं कुछ ना कुछ दस पास दूंगा, तेरे पास तो मैं कभी जिंदगी में नहीं आऊंगा, है ना गट का चक्कर, गट निकालूंगा, फिर मैं धूमधाम से मंगनी करूंगा। फिर कुछ ऐसी अनबन हुई तो बोले कहा कि तुमने मंगनी में ऐसा ड्रेस दे दिया उस पर तो टिकलिया भी नहीं है, और तुमने दूल्हे को ऐसी घड़ी दी तो दो महीने में ही बन हो गई, तो कहा तुम उधर हम इधर, फिर जितना कुछ बोया था वो सब खत्म हो गया, ऐसे ही आजूज माजूज की दीवार की तरह फिर से चाटो। फिर मामला कुछ आगे बढ़ा, तलाश करते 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 अब मंगनी भी हो गई, मंगनी भी हमने कहा कि देखो मंगनी क्या है, रिश्ता मंसूब जिससे हुआ है मंगनी, एक इस बात का ऐलान है कि भाई इस बच्ची का रिश्ता मंसूब हो चुका है, इसकी निस्बत तय हो चुकी है, मंगनी ही है, आप एक रुपट्टा उड़ा दे और वो एक रुमाल आपको दे दे, कर रहे जैसे कोई मंगनी है, नहीं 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 नहीं, बहुत सारे ड्रेस पे ड्रेस दिए जाएंगे जो सिलाने की भी लायक नहीं होगी, वो भी इसलिए संभाल कर रखते, हम दो मोहल्ले में कोई मंगनी निकलेगी तो वहां देने के लिए काम में आएगी, वो ड्रेस बरसों बरस से हमारे दरमियान घूम रहे पैंट पीस, मार्केट में बंद हो गए लेकिन वो मोहल्ले में घूम रहे। कहा बेटा ड्रेस कितने मिले, तो बोला दो गट्ठी मिली, बोले अब सिला, बोले नहीं वो देने के लिए सबको। अब मेरे दोस्त बुजुर्ग आप आगे बढ़े तो फिर रिश्ता जब तय हो गया, पहले तो यहाँ पर भी आगे जाते कि लड़की सावली है काली है, हमको भी करीब लोग कहते हजरत चलो तुम भी देखने के लिए, हमारे रिश्तेदारों में मैं कहता हूँ कि मैं चलूंगा तो वापस खाली हाथ नहीं होगा, हाथ में वही पैसे दे देना, रिश्ता तय कर लेना, कहा नहीं यार लड़की को पसंद आएगा तो तुम गोश मांडा खा पी के खीर पूरा खा के निकलना, झाड़ा हाँ वो ऐसा है हमारे लड़के को जरा से लंबे कद की लड़की होना था, वो जरा कैसा है कैंसिल कर दो जरा बाद में देखेंगे हम, कट खा पी करके आगे कट। अब आप बताए अल्लाह ने मुझको भी बच्चियाँ दी है, अगर मेरे यहाँ पर सावले कलर की बच्ची जन्म ले तो मुझे भी तो दुख होगा मेरे दोस्तों, अगर कोई इनकार करके चला जाएगा तो ऐसा होता है कि नहीं होता है, तो कहा चलो तो ये काम आपसे हो सकता है, हम उलमाए कराम से नहीं होगा तो हमको जिंदगी भर याद रखेगा, ये जो मौलाना है सैयद साहब है ये भी आए थे लड़की देखने को, इन्होंने भी कहते कि नहीं लड़की वो जरा काली सावली है चलने के लिए तेरे आस, इन्होंने भी लेके चले गए थे वापिस दूल्हे को उठा करके, तो हम तो डूबे हैं सनम तुमको भी लेके डूबेंगे, तो अगर आप हमारी रहनुमाई चाहते तो हम आपको यही कहेंगे हदीस पाक के मुताबिक, सरकार फरमाते कि निकाह अच्छे अखलाक आदात और दीनदारी के सबब करो, अगर बहू का बहू लाना चाहते हो तो दीनदारी देखो, बेटी ब्याहना चाहते हो तब भी दीनदारी देखो, लेकिन हम आप इसके उलट जा रहे हैं मेरे दोस्तों, याद रखे निकाह कर देने से अल्लाह तबारक व तआला अगर गरीब भी है दूल्हा दुल्हन तो अपने फजल करम से अल्लाह उनको गनी कर देने वाला है, उनको मालदार कर देगा अल्लाह तबारक, निकाह बरकत वाली चीज है, आप इसको मामूली ना समझे, जिनके निकाह नहीं हुए थे वो पहले देखे कैसे थे कुछ कमाते थे, फिर निकाह हुआ तो कुछ कमा रहे, फिर औलाद हुई तो फिर ज्यादा कमा रहे हैं, फिर तनख्वाहें उनकी बढ़ती चली जा रही है, और फिर अल्लाह ने एक दिन वो भी दिखाया कि वो खुशहाली की जिंदगी बसर कर रहे हैं। अब हमारे यहाँ पर लेन देन का भी रिवाज होता है कि तुम कितने लोग लाए, बोले हो गया सब तारी पकड़ लिए, बोले तारी को भी इतने झगड़े चलते हैं कि बोले नहीं नहीं वो हम एक पीछे नहीं आगे नहीं पीछे नहीं आगे नहीं, अब आखिरी पर जब बात आती है कि भाई अब वो लेन देन की बात कर लो कितना देंगे क्या देंगे बात कर लो, तो कह देखो हम बराती कितने लाएंगे आप, बराती 400 बोलो, अरे नहीं यार 400 तो बहुत, अरे क्या 400 ज्यादा आज तो वही चल रहा है आजकल यार, आप क्या इतना घबरा रहे, 400 तो चल ही रहा है यार, अभी देखो तुम्हारे वहाँ अभी किसी महीने में हम आए थे चोपड़े से बारात लेके 400-500 लोग थे, तो यार उधर लाए थे सेठ साहब थे वो हाजी साहब थे, मेरी जरा कंडीशन देखो मेरे घर में कौवा इधर से गुस्सा उधर से निकलता है, क्या बात कर रहे हैं जरा कम करो, तो ठीक है फिर 350 लेकर आएंगे, ये भी बात हो रही है। अब ये अपनी रोटी दूसरे के चूल्हे पर सेकना है,
ہم مہمان آپ کے، حضرت سید صاحب آپ بھی چلنا، سید عارف صاحب بھی جا رہے ہیں، سید صاحب بھی جا رہے ہیں، سب علماء کرام بھی جا رہے ہیں، حضرت سب چلنا ہے، سب وہاں پر اپنے کھانے کے فوراً بعد ان کے کھانے کا انتظام رکھو۔ اب یہی ہو رہا ہے، میں کچھ نہیں آپ کو نہیں سنا رہا ہوں۔ اب آپ ایسا کریں کہ حضرت آپ مسجد میں بیٹھ جاؤ، میں آپ کے لیے منگ کے لاتا ہوں، دونوں بیٹھ کے کھائیں گے۔ کیا پاگل ہو گیا یار، چلٹ میں جا رہا ہوں گھر پر۔ اب یہ بھی تو ویسا ہی ہے، یہ بھی تو ویسا ہی ہے کہ آپ نے ہمارے لیے پہلے سے بات چیت مانگ لی، دیکھو ہمارے 400 لوگ آئیں گے، ان پر جی 50 آئیں گے الگ، ان کا بھی دھیان رکھنا تم نے۔ ارے وہ آپ کو بیٹی بھی دے رہا ہے، جہیز بھی دے رہا ہے، کھانا بھی کھلا رہا ہے۔ اب آپ ذرا دوسرے مذہبوں کو دیکھو آپ کہ وہاں پر کیا ہے، کہا کہ حضرت دوسرے مذہبوں کو آپ یہ حال ہے، کہا کہ کچھ مت دینا، ہنڈا نہیں، دیج نہیں، کچھ نہیں، ارے بھائی کھانا بھی ہم دیں گے، لڑکی دے فقط بس، سب ہم دیں گے۔ کیا آپ بھی اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں؟ اللہ کا احسان عظیم ہے، وہ وقت ہمارا آپ پر آیا نہیں ہے، لہذا شادی کے ساتھ نکاح کرے۔ کارڈ پر تو ہم لکھ رہے کہ ایسا نکاح کرو سادگی کے ساتھ جیسے علی کا وقت ہوا فاطمہ کے ساتھ، لیکن ہم تمام باتوں کو بھول رہے ہیں اور ناچ گانے میں ملوث ہیں۔ میرے دوستو، یہ خوشی کا سماں اللہ رب العزت نے ہمارے آپ کے لیے ذہ نصیب عطا فرمایا ہے ہم کو اور آپ کو، تو ہمیں خدا کا شکر لاکھ لاکھ مرتبہ کرنا ہے ادا۔ سدے شکر بجا نہیں لاتے ہم، ڈھول بجا رہے، تاشے بجا رہے ہیں، شادی کا رخا بڑی درگاہ پہ لے کے جا کر رکھ دو۔ پہلے حضرت کی روحانیت، عقیدہ یہ کہ روحانی طور پر حضرت بھی شادی میں شامل رہے، سید صاحب کو دے دو، قاری صاحب کو دے دو، مفتی صاحب کو دے دو کہ حضرت تشریف لائیں گے۔ اب آپ نے تو تاج بینڈ لگا رکھا ہے، حضرت کیسے تشریف لائیں گے؟ ایک تو تاج بینڈ آئے گا تو حضرت آئیں گے، دونوں میں سے کوئی بھی آئے گا، دونوں تو نہیں آئیں گے۔ ہوتا یہ ہے کہ بولے جان دو کام کرتے، آپ بھی شرم جاتے کہ جانتا حضرت تو کیا لانا باجا، تو دھوم دھام سے ان کو بجانا یار، وہ آئیں گے تو مزہ کھل کر ہو جائے، ان کو جو ولیمے کے ٹائم لے کر آئیں گے چھوڑ دو۔ پھر حضرت آپ سمجھ رہے ہیں کہ شادی ہو گئی، ہم بالکل لے کر کے آ گئے، کھانا بھی برابر ہوگا، کھانا کھٹا نہیں، بہت فرسٹ کلاس کام ہو گیا، یہ شادی نہیں میرے دوست، تو زندگی کی شروعات ہے دلہا دلہن کی، آپ کی دعاؤں کی سب سے ضرورت ہے ان لوگوں کو، لہذا خرافات نہ کریں، نعمت ملنے پر اللہ کا شکر بجا لائے۔ لئن شکرتم لازیدنکم، جو خدا تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہے، مولا تبارک و تعالیٰ اس کو مزید نعمت عطا فرماتا ہے۔ نا شکر اپن نہ کرے آپ، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ابھی گاڑی کے چند قدم ہی نہیں چلی کہ جھگڑے گھر میں شروع ہو گئے، ایسا بھی تو ہو سکتا ہے۔ نقابل علماء کرام کی دعائیں اگر آپ کے شامل آ رہی تو کیا یہ اچھی بات ہے؟ آپ علماء کرام کے ساتھ ہوتے ہیں، کبھی کبھی ہم کو دکھ ہوتا ہے کہ سید صاحب آپ کو معلوم پڑا، کہا کہ غلام کی شادی ہے، کہا ہاں غلام کی شادی ہے، ارے غلام نے تو تاج بینڈ لگایا ہے، ارے نہیں یار اٹھنے بیٹھنے والا ہے، ارے کیا بات کر رہے ہو، تو اس نے لگایا ہے، آپ دیکھے جا کر کے۔ ہوتا یہی ہے، وہ باجا بجاتا ہے، ہم کو بڑا دکھ ہوتا ہے۔ علماء کرام پوری ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں ان خرافات کو ختم کرنے کے لیے، اور یہ تو سمجھو اب ختم ہو رہا ہے، لیکن اس میں ویڈیو کیسی کیمرا، یہ تو بالکل عام فہم ہو چکا ہے۔ دیکھیں آپ، یہ بھی گناہ ہے میرے دوست بزرگوں، ہمارے اکابر علماء کرام کا اس کے جواز کا فتویٰ نہیں ہے، اگر جہاں پر ہے تو ضرورت کے تحت ہے، لہذا یہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن میں اس پر سختی اس لیے نہیں کر رہا ہوں کہ ابھی کم سے کم باجے گاجے سے تو باہر نکلے پہلے، لیکن آپ سوچ رہے کہ کچھ نہیں بولے گے تو کہا کہ ان کے نزدیک جائز ہو جائے گا، بالکل نہیں میرے دوستو۔ ویڈیو شوٹنگ وغیرہ اس کو بالکل آپ ختم کر دیں۔ شادی سرکار فرماتے ہیں میری سنت عظیمہ ہے، لہذا اس بات کا ہمیشہ خیال رکھے کہ شادی میرے آقا کی سنت کریمہ ہے۔ شادی میں دولہے کو سونے کی انگوٹی دی جاتی ہے تو شامت ہماری بھی یہ آتی ہے کہ باجو میں ہم بیٹھے رہتے ہیں، کہا حضرت نے آپ کے ہاتھ سے بنا دو، آپ کے ہاتھ سے صحیح صاحب آپ کے ہاتھ سے، یعنی یہ انگوٹی ہم سونے کی جو دولہے کو پہنائیں گے، گناہ بھی، اور اس پر جو ہے ہم بھی اس کے اندر شامل ہوگی، یہ بھی غلط ہے، لہذا اس سے بھی آپ اجتناب کریں۔ اور ایک ہمارے دھرم گاؤں میں سب سے خطرناک بات یہ جو ہے رائج پڑ گئی کہ ایک بجے سے پہلے نکاح کرنا ہی نہیں، دھوپ ہو کے دھوپ کا باپ ہو، ایک بجے سے پہلے، ارے شادی یار، شادی یار روز روز تھوڑی ہوتی، ایک بجے کہا آپ کیسے آئے بھائی، یار میں ناسک سے آیا، آپ کا کلیان سے آئے، ارے کیا ہوا شادی روز روز تھوڑی ہوتی، آپ مالیگاؤں سے آئے، کیا ہوا شادی، ارے یار بیٹھنے کو جگہ نہیں، اتنی دھوپ ہے کڑک کے کاندیش میں، پانی پانی جو ہے انسان کر رہا ہے، جلدی بھی کرنی رہی شادی، کہنے ابھی دولہا سنور رہا ہے، دولہا آ رہا ہے، دولہا سنور رہا ہے دولہا۔ اب ایسا ہوتا ہے کہ جتنی دیر کرنی ہوتی ہے نوشے میں آپ دیر کر دیتے ہیں، اور ساری ہنڈی امام صاحب، حضرت جلدی کروائے، حضرت جلدی کروائے، حضرت فٹافٹ کرو، بہت دیر ہو گئی، حضرت فٹافٹ، بہت دیر ہو گئی، بہت لوگ آئے، پبلک زیادہ ہے، وقت کم ہے۔ ایک مرتبہ بکر کساب محلے میں ایسا ہی ہوا، قاری شان الدین صاحب کے یہاں پر
11:30 बजे से जाकर के उन्होंने मुझे स्टेज पर बिठा दिया। क्या सैयद साहब आप चलिए, मैं बैठा। कासोदे की बारात थी, अब आ रही बारात, जब आ रही बारात, अब दूल्हा आ रहा है, जब आ रहा है, अब आ रहा है, जब आ रहा है, 11:15 बज गया, दूल्हा नहीं आया। एक आदमी आया, कारी साहब जल्दी करना है, कारी साहब इस कोने पर, मैं उस कोने पर। दूसरा एक आदमी, हजरत जल्दी करो। एक आदमी माशाल्लाह बड़ी बाशरा दाढ़ी वगैरह थी, उसको इस्लामी लिबास, हजरत क्या कह रहा, मैं सुनो इधर, पहले जल्दी से फटाफट करने का, बहुत देर हो चुकी है, फटाफट भरो, तुम क्या तुम्हारा भरने का। अरे हाँ करूंगा, आने तो दो यार। अब 4-5 लोग आकर के कारी साहब को बोल के चले गए। एक आदमी की शामत आई, वो मेरे पास आया, कहा सैयद साहब जल्दी से करो। मैं इधर आओ, इधर आओ, क्या छोड़ू इसमें से, दूल्हे का नाम छोड़ दू, खुतबा छोड़ दू, दुआ छोड़ दू, इजाबे कबूल को शॉर्टकट मार दू, क्या शॉर्टकट मारू तू बता मुझे। जितनी देर तुमको करनी थी तुमने कर दिया, कहा सैयद साहब जल्दी करो, कारी साहब जल्दी करो, क्या कर रहे हैं आप लोग, ये क्या मामला है। दूल्हे का नाम अखिल तो ए, दूल्हा का नाम बिल्किस तो बी, मोले का नाम बकर का था तो बी, धरनगांव का डी, बस ऐसा करके हो गया, फम जाओ शादी हो गई है। गलत अरे हजरत आपने नवेद लिख दिया, नवीद नाम है, नवीद को गलत करने खुला गाड़ी में तो फाड़ो फाड़ो दूसरा लिखो, ये वहां पर ऐसा होता है घबराहट में। तो आप अगर पहले से जल्दी से वहां पर हाजिर हो जाए तो क्या गुनाह हो जाएगा आपको, गुनाह हो जाएगा आपको। आप अव्वल से चले जाए, वो लिखा पढ़ी का काम कर ले, नौशे को चलो भाई पहले उगदो खाने कर लो, निकाह कर लो, पहले निकाह हो गया 10-11 बजे निकाह हो जाएगा, चलो भाई जाओ जिसको जा जाना है खाना पकड़ाया वक्त में आ जाना खाना खाने के। क्या जब है, क्या बुरा है, कुछ नहीं। और फिर इमाम साहब ने निकाह तो पढ़ा दिया, बोले हजरत अब तुम्हारी कोई जरूरत नहीं, वो फवारा उड़ा करके हजरत के मुंह पर ही डाल दो, सर पर डाल दो, फटाके फोड़ रहे हो, चमक डाल रहे हो, तो हजरत से अब कोई जरूरत ही नहीं है, निकाह हो गया, टेंशन नहीं। ये तमाम बातें हमारे दरमियान आ रही है मेरे दोस्तों, लेकिन कभी मौका नहीं मिला है। मैं तो अपने मोहल्ले की मस्जिद में बयान करता हूँ, इससे भी ज्यादा बातें बयान करने के लिए आपके दरमियान आया था, लेकिन ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता है, लिहाजा आज मिला है तो इतना सब कुछ कह रहा हूँ। ये तमाम बातें जो है हमारी शरीयत मुताहरा से काफी कोसों दूर है, हमारी शरीयत मुताहरा में मंगनी का कहीं दूर दूर तक नाम निशान नहीं है, लेकिन मंगनी हम इतनी धूमधाम से कर रहे हैं कि शको शुबा हो रहा है कि मंगनी थी कि शादी थी, है शादी थी ऐसा हमको लगता है। लिहाजा आप जो है इस चक्कर से बाहर निकले और बिल्कुल सादगी के साथ शादी और निकाह को जो है आप उसकी जो है बातों को पाए तक मिल तक पहुंचाए तो इंशाल्लाह तबारक व तआला बरकत भी होगी। आने वाले भी देखे माशाल्लाह क्या अच्छी शादी हुई है, बड़ी बरकत की हमिल शादी बरकत का मामला हुआ है। बखैर मेरे दोस्त बुजुर्गो, शादी मेरे आका अलैहि सलातो सलाम की सुन्नत अजीमा है, हमें इस लिहाज पर कभी भी इस बात को फरामोश नहीं करनी कि शादी मेरे आका अलैहि सलातो सलाम की सुन्नत है। आप ये ना समझे कि शादी मेरे आंगन में आई, जैसी चाहूंगा वैसी कर लूंगा, बिल्कुल नहीं। शादी हुजूर अलैहि सलातो सलाम की सुन्नत अजीमा है, ये बरकत की हामिल है मेरे दोस्त। अगर आप बरकत चाहते हैं तो आप ऐन सुन्नत के मुताबिक और मुआफिक शादी का जो है जितने भी कार है, जितने भी अराकीन है, जितने भी अरकान है, जितने भी लवाजिमात है, शुरू से आखिर तक का। आखिर में होता क्या है, हम बारात लेने के लिए जब जाते हैं, आज शादी हो गई करबला, बारात लेने के लिए जाए, ये तो मोहल्ले की बात है, मालेगांव जानी है बारात, तो हम क्या करते हैं, आज सब मंडप खोलो, चलो भाई शादी कोई सब मंडप खोलो, एक रंधु का कोई मत रंधे यार काय को भाड़ा बढ़ाते हैं, सब खोलो खत्म, वहां धूल रही है। अब आप कल उगदो खाने करके शाम में दूल्हा लेकर गया तो वहां सुपड़ा सुपड़ा साहब है, कहीं पता नहीं कि शादी का थी। अरे किसके लिए आपने मंडप डाला था, किसके लिए डाला था मंडप आपने, इसलिए डाला था कि आपके यहाँ दुल्हन आने वाली है, बरकत आने वाली है, नेमत आने वाली है, और जिसके लिए डाला था उसी को कुछ नहीं नजर आ रहा है। सजावट किसके लिए है, ये सब दुल्हन आने के लिए है मेरे दोस्तों बुजुर्गो, लिहाजा दुल्हन आए जब तक कम से कम एक मंडप को रहने दिया करे। अब जब आए और आप वलीमे को जो है राइज करे, वलीमा हमारे यहाँ बिल्कुल खत्म हो चुका है, क्यों खत्म हो चुका है, बिल्कुल हमारी मोमिन बिरादरी के अंदर इतने खाने हैं, इसका खाना, गुड़ का खाना, शक्कर का खाना, तो वलीमे का नंबर सबसे आखिरी का, हाजी साहब वलीमा करेंगे ना, आज देखेंगे छोटे बेटे के टाइम, अब कैसा जरा बहुत ज्यादा कमर तोड़ गई हजरत इस साल, और कैसा है मैं इंशाल्लाह छोटे बेटे के टाइम इंशाल्लाह जरूर करेंगे। हाँ छोटे बेटे की जब बात आई तो, और अब करने वाले थे, क्या है हालात कुछ कुछ साजगार नहीं थे ना, तो करके छोड़ो, अब वलीमा कर नहीं पाए हम, तो वलीमा तो बरकत का खाना है, ये जो खाना हम दे रहे हैं इसका तो कोई नामो नमूद भी नहीं है,
لیکن ولیمہ جو سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اس کو ہم فراموش کر رہے ہیں. شاید یہ سوچتے کہ اس میں کوئی اجر نہیں ملنے والا ہے, یہ سوچتا کہ ہم ولیمہ نہیں دے رہے. تو سنو, آپ گھبرائیے نہیں کہ آپ کو ڈیگی پکانا پڑیں گے چار پانچ. ولیمہ آپ تھوڑا کھانا کیوں نہیں بناتے, دال چاول بنا لیں, دال روٹی بنا لیں, پلاؤ بنا لیں, جتنا جو کچھ بھی آپ بنانا چاہتے ہو بنا لیں. اپنے رشتے داروں کو ایک ایک کو دعوت دے دے, دوست احباب کو بلا لے, ائمہ مساجد کو بلا لے, علماء کرام کو مدعو کر لے, ہو گیا ولیمہ. ایک سال کو کہا کہ اے حضرات آپ کیا کہیں گے, ہماری ممی زادی اتنی لمبی ہے ایک بھی کبھی دیے تو ڈیگا چڑھانا پڑتے, کیا ولیمہ ہم کریں گے. ایک کو بلائیں گے تو دوسرے کو غصہ آئے گا, کیوں غصہ آئے گا, اس کے حالات دیکھو میرے. کیا آپ چاہتے ہیں کہ وہ قرض میں مبتلا ہو جائے اور درنگا چھوڑ کے بھاگ جائے؟ میرے آقا فرماتے ہیں اگر آزادی کی زندگی گزارنا چاہتے ہو تو قرض داری سے بچو. آپ تجربہ کر لے, پھٹا بنیان ہے, پھٹی لنگی ہے, ٹوٹی کھٹیا ہے, آپ کے آنگن میں آپ جو ہے رات کے سناٹے میں سو رہے ہیں, دن کے اجالے میں سو رہے ہیں, رات کے اندھیرے میں سو رہے ہیں, کسی میں مزہ لے کے وہ صاحب اٹھو ہمارا قرضہ دو, ہے ہی نہیں تو کیا مزے میں آپ. اور جنہوں نے موٹر بائک گاڑی بیڑی شائننگ بتائی تھی آج وہ یہاں پر نہیں, کہیں اور جا کر کے ان کو بےچاروں کو بسنا پڑ رہا ہے. تو کیا آپ یہی چاہتے کہ ایسا ہو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ بچائے مسلمانوں کو. ہم قرض پہ قرض کرتے ڈوبے چلے جا رہے, کوئی محلہ ایسا نہیں بچا ہے دھرن گاؤں میں کہ جہاں کے ہماری دینی بھائیوں پر قرضہ نہ ہو. میرے دوستو زبردستی تم نے گھر بنایا نہیں, بچوں کی شادی کرے نہیں, بڑا آپریشن کرے نہیں, تو اتنا قرضہ کیسے آپ پر ہو گیا؟ بس ہو گیا جی ہو گیا. بہر کیف میرے دوست بزرگوں, دلہن برکت لے کر کے آپ کے گھر پر آتی ہے, یہ مستحب امر ہے کہ دلہن آئے تو اس کے پیر دھو کر کے وہ پانی جو ہے گھر کے کونوں میں چھڑکا جائے. یہ بات اس سے پہلے بھی اشرف الفقہ نے چوپڑے کی سرزمین پر ارشاد فرمائی تھی, تو وہاں کے کچھ لوگوں نے کہا تھا کہ یار یہ کون سی بات ہے, تو ہندوانہ رسم ہے, یہ تو کبھی ہم نے سنی نہیں کہ دلہن آئے تو اس کے پیر دھو کر کے اس کا پانی گھر میں چھڑکا جائے. تو کچھ لوگوں نے وہاں بھی واویلا مچایا تھا, پھر بعد میں ان کو دلیل دی گئی تو وہ مان گئے اور انہوں نے جو ہے وہ اپنی غلطی کی جو ہے وہ تلافی کر لی کہ نہیں یار یہ مسئلہ ہے, ہندو آنا رسم نہیں ہے. تو یہ مستحب امر ہے. کمال کی بات تو یہ ہے گوسی میں دیوبندی مولوی طاہر غیابی ایک مرتبہ بیان کرنے کے لیے گیا, تو اس کو جب اعلیٰ حضرت سرکار نے ان کی غلطیاں کتابوں میں جو کچھ بھی تھی کفریات وہ بتا دیا, نشاندہی کر دی, تو اس کی اصلاح تو انہوں نے نہیں کی. اب وہ لگے اعلیٰ حضرت کی کتابیں جھاملنے ڈھونڈنے, اور کہا کہ کچھ غلطی مل جائے احمد رضا خان صاحب کی تو پھر ہم بھی ان کو زدوکوب کریں گے, ہم بھی بتائیں گے کہ ہم کیا ہے. تو ان کے بقول ان کو ایک غلطی مل گئی اور وہ یہی بات تھی. تو احمد رضا خان نے فتح و رضویہ جلد دوم میں یہ بات تحریر کی ہے کہ دولن جو ہے بیا کر لائی جائے تو اس کے پیر دھو کر کے گھر کے کونوں میں اس کا پانی چھڑکا جائے, یہ بات لکھی تھی. حوالہ وہاں نہیں تھا, ان کو لگا کہ احمد رضا خان اب کہا جائیں گے بچ کر کے, تو انہوں نے زور و شور کے ساتھ جوش و خروش وہاں پر تقریر کر دی کہ لاؤ یہ کہاں پر ہے, یہ رضا خانی مذہب والوں نے یہ کیا کر لکھ دیا, یہ کیا کہہ دیا, اگر ہے تو دلیل پیش کرو, اگر ماں کا دودھ پیا ہے تو دلیل پیش کرو. یہ چلا چلا کر کے دیوبندی کو مناظر طاہر غیابی جو ہے منہ پھاڑ پھاڑ کر کے وہاں سے چلا گیا. عجب بعد میں سارے بخاری مفتی محمد شریف الحق امجدی صاحب اللہ رحمۃ رضوان کو اس سے خبر ملی کہ ایسا ایسا ہوا, تو باہر گیا بول کر گیا, تو آپ علیہ رحمان نے کہا کہ اس جگہ پر اسٹیج لگاؤ اور ہم بیان کریں گے. آپ نے اینٹ کا جواب پتھر سے دیا, کام کسی کا ادھار نہیں رکھتے ہیں, یہ جواب بھی لو اور ساتھ میں مدل بھی لینا. سنو تم سوچ رہے تھے احمد رضا خان نے لکھ دیا, کم از کم یہ تو سوچتے کہ کون احمد رضا ہے جن کو سنی ایسے ہی اعلیٰ حضرت نہیں کہتے ہیں. ان کے فتاوے ہزاروں پر مشتمل ہے, 12 جلدوں میں فتاوی رضویہ شریف موجود ہے, ہر ایک فتوے پر 60 سے زیادہ کتابوں کے جو حوالہ جات سرکار اعلیٰ حضرت نے تحریر کیے, اگر ایک جگہ کوئی حوالہ نہیں دیا تو طاہر غیابی سمجھ رہا تھا احمد رضا خان کے پاس حوالہ نہیں ہے, جواب نہیں آنے والا, جواب نہیں آنے والا. سنو اس کا جواب موجود ہے. امام المتقین اور متاخرین ائمہ کرام کے ایک جلیل القدر مذہب اسلام کی ایک شاہکار اور عظیم المرتبہ شخصیت امام محمد بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ
اپنی کتاب شریعت الاسلام اور ایک دوسرے عالم دین اپنی کتاب مصابیح الجنان کے اندر اس بات کو تحریر فرماتے ہیں, اور انہوں نے کمال یہ کیا, سرکار اعلی حضرت نے اس بات کو مستحب لکھا تھا فتاوی رضویہ میں, اور انہوں نے اپنی کتاب میں جو ہے اس کو سنت قرار دیا ہے کہ یہ سنت امر ہے. اب بات تو آگے بڑھ گئی, اب ان پہ لگاؤ کہ فتوا لگا, حوالہ مانگا تھا تو حوالہ دے دیا, اب اپنے گھر کی بھی خبر لو. مفتی صاحب ارشاد فرماتے ہیں کہ پھر ہم نے ان کی کتاب بہشتی زیور حصہ ہفتم سے ان کو ایک ایسی روایت پیش کر دی جو ان کی حکیم الامت نے وہ لکھی تھی اور اس کا کوئی حوالہ نہیں تھا. انہوں نے ایک نسخہ یہ لکھا تھا کہ اگر کسی کو نظر لگ جائے, کوئی نظر بد کا شکار ہو جائے, تو وہ یہ کرے کہ اگر اس کو کسی پر شک ہو یا معلوم پڑے کہ فلاں شخص کی نظر لگی ہے بھائی, لگی ہوں گی, تو جس کی نظر لگی ہے اس کے دونوں ہاتھ دونوں پیر پیشاب کا مقام پاخانے کا مقام دھو کر کے اس پانی سے جس کو نظر لگی ہے سر پہ سے ڈال کر کے اس کو نہلائے, تو کبھی امید ہے کہ وہ شفا پا جائے گا, اس کو آرام مل جائے گا. اب کہا کہ اس کا حوالہ تم پیش کرو, اس دن سے ادار آج تک دیوبندیوں پر ہے, اس کا حوالہ نہیں ملے گا. ملے گا کیسے؟ ملا نہیں اور نہ ہی ملے گا قیامت تک. بات ہی اتنی خطرناک ہے کہ اگر آپ کو پتا چلے کہ فلاں شخص کی مجھے یا فلاں عورت کی نظر لگی ہوگی, اگر آپ کو ایسا لگتا ہے تو آپ یہ کریں کہ کہا کہ اس کے ہاتھ پیر اور پاخانہ کا مقام پیشاب کا مقام دھو کر کے وہ پانی جو ہے نظر گزیدہ کے سر پر ڈالا جائے, تو کبھی امید ہے کہ اس کو شفا مل جائے گی. اب ہم یہ بات بتائیں گے تو آپ کو لگے گا حضرت یہ کیا بات بتا رہے, یہ لکھا ہے, اگر آپ دیکھنا چاہتے تو دیکھ لینا. تو عزیزان ملت اسلامیہ, بات یہ چلی تھی کہ دلہن جب آئے تو خوشی کا آپ اظہار کریں. ان کے لیے ہمارا گھر یقیناً ایک نیا مکان ہے, وہ بچپن سے اپنے ماں باپ کے یہاں پلی بڑی اور آج صرف اپنے شوہر کے ساتھ نکاح ہو جانے کے سبب سے وہ ان کے درمیان آئی, اس کے لیے ہر کوئی اجنبی ہے, لہذا الگ الگ نگاہ سے گور گور کے نہ دیکھے اس کو. آپ جو ہے اس کی دلجوئی کرے, گھر کے تمام افراد ہماری بہنیں ہماری مائیں ساس ننن جو ہے اس کی دلجوئی کرے, اسے محبت سے پیش آئے. اگر کچھ غلطیاں بھی شروع میں ہو جائے تو اس کو آپ درگزر کریں, ہماری بھی بچی باہر کسی گھر میں جانا ہے, لہذا اس کے لیے نیا مقام ہے اور ایک طرح کا ڈر ہے خوف ہے, ذرا ذرا سی بات میں وہ سہم جاتی ہے. وہ بچی ہمارے یہاں پر نئی نویلی ہے, لہذا آپ تو انسان فطرت کو سمجھنے والے ہیں, کیا آپ بھی جو ہے ان پر غضب ڈھانے والے ہیں؟ لہذا کبھی امید ہے کہ آپ نہیں اس کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا تو کون سلوک کرے گا؟ اور الحمدللہ ہم مذہب اسلام کے ماننے والے ہیں, لہذا میرے دوست بزرگوں آج کے دن بہت ساری وہ باتیں جو میں کئی روز سے کئی مہینوں سے عوام اہل سنت کے درمیان بتانے کے لیے کوشاں تھا, وہ میں نے اپنے ٹوٹے پھوٹے انداز میں پیش کر دیے, کیونکہ میرا لب و لہجہ کوئی خطیبانہ نہیں ہے. اے کاش کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات, بس اسی جذبے کے تحت تم ہی نہ سنو گے تو اسے کون سنے گا, یہ دل کی صدا ہے میری آواز نہیں ہے. لہذا اپنے دوست بنے, اپنے دشمن نہ بنے. میرے دوستو اپنے دشمن نہ بنے, اگر آپ اپنے دوست بننا چاہتے ہیں تو ضرور آپ فضول خرچی سے بچے گی. فضول خرچی کرنے والا شیطان کا بھائی ہے, شریعت مطہرہ میں حدیث پاک میں اس کو شیطان کا بھائی قرار دیا گیا ہے, لہذا آپ فضول خرچی سے بچیں. ولیمہ سنت ہے, ولیمہ کرے. اور ماشاءاللہ بڑے مبارکبادی کے لائق ہے عبد الکریم صاحب کہ انہوں نے اپنے صاحبزادی کی شادی کے موقع پر اسی پاکیزہ محفل کا انعقاد کیا ہے, جس میں بیٹھنے والے سننے سنانے والے سبھی فخر کے ساتھ بیٹھ رہے, کسی کو منہ چھپانے کی ضرورت نہیں ہے. اور ایک تو وہ موقع بھی آتا ہے کہ وہاں منہ چھپانا پڑتا ہے, ادھر باجا بج رہا ہے اور وہ ایسے اغیار کے گانے. ہم نے شادیوں میں ڈی جے بجایا باجے بجائے تو کون سا کمال کیا, ہم اس کو فخر سمجھ رہے ہیں. جو بھیلوں کے گھروں میں ان کے آنگنوں میں جنگلوں میں باجے بجتے وہ ہم اپنے آنگنوں میں بجا رہے ہیں. اب کے یہی دن باقی رہ گئے تھے میرے دوستوں,
उसमें कुफरिया कलमात भी है, न जाने किसी किसी बातें हैं जो समझ से भी बालातर है। अल्लाह तबारक व तआला हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए और इस जो कल शादी होने वाली निकाह होने वाला है इसको बरकत वाला बनाए। यकीनन बरकत बरकत वाला ही होगा, इसलिए कि उलमाए कराम इतनी देर तक जो है शादी वाले के घर पर बैठे हैं, उनकी महफिल में बैठे हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमारे बुजुर्गाने दीन के सदकवे तुफेल इस हमारी महफिल को, इसके इनेकाद करने को कबूल व मकबूल फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बी व अतूबु इलैह। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।